حضرات میں گزارش کر رہا ہوں جناب مہندی اعظمی صاحب کی خدمت میں کہ وہ تشریف لیں اور بارگاہ اہل بیت طاہر علیہ السلام علیہ السلام عقیدت پیش کریں. جناب مہندی اعظمی صاحب. دین کی بات, دین کی بات بتاتے ہیں ہمارے علماء. ملاحظہ فرمائیں کرو. دین کی بات بتاتے ہیں ہمارے علماء, حق کا پیغام, حق کا پیغام سناتے ہیں ہمارے علماء, حق کا پیغام. دین کیا چیز ہے اسلام کی عظمت کیا ہے, دین کیا چیز ہے اسلام کی عظمت کیا ہے, اس سے آگاہ, اسے آگاہ کراتے ہیں ہمارے علماء. دین کی بات بتاتے ہیں ہمارے علماء. اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں گے, بالکل پریکٹیکل شعر ہے. جشن بھائی دیکھیں گے کہ بھائی سے بھائی ہو ناراض تو فوراً جا کر, بھائی سے بھائی ہو ناراض تو فوراً جا کر, بھائی سے بھائی ہو ناراض تو فوراً جا کر, بھائی سے بھائی ہو ناراض تو فوراً جا کر, ان کو آپس, ان کو آپس میں ملاتے ہیں ہمارے علماء, ان کو آپس میں ملاتے ہیں ہمارے علماء. اور یہ آخری شعر ملاحظہ فرمائیں گے کہ مقصد حضرت شبر کی حفاظت کے لیے, مقصد حضرت شبر کی حفاظت, بھول رہا ہوں تھوڑا سا, دیکھیں گے شعر صحیح کر دیں گے. مقصد حضرت شبر کی حفاظت کے لیے, مقصد حضرت شبر کی حفاظت کے لیے, مقصد حضرت شبر کی حفاظت کے لیے, اپنی گردن بھی کٹاتے ہیں ہمارے علماء, اپنی گردن بھی کٹاتے ہیں ہمارے علماء, حق کا پیغام.